اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم سے. تو میرے پیارے بھائی, آج آپ کے لیے آپ کا بھائی ایک اسپیشل لاڈ لے کر آیا ہے. قربانی 2022 کے بکرے ہیں, تو بکرے میں آج آپ کو دکھانے والا ہوں سارے کے سارے راجن پوری بکرے ہیں. 15 بکروں کی لاڈ ہے الحمدللہ سے, بہت ہی خوبصورت اور پیاری لاڈ ہے. یہ بہت سارے دوستوں کی فرمائش ہو رہی تھی کہ شاید اے بھائی آپ نے منڈی کی اپڈیٹ تو دی ہے, کوئی آج اپنے فارم کے بھی بکرے دکھائے جائیں. چلے میں نے کہا آج اپنے دوستوں کو کوئی فارم کے بکرے بھی دکھاتے ہیں. تو ریٹ میرے بھائی میرا مناسب ہوتا ہے, پورا پاکستان پورا ڈیرہ غازی خان کہیں پر بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اچھی چیزیں ہوتی ہیں, میرے پاس زیادہ جانور ہوتے ہیں. آپ کا حق بنتا ہے آپ ڈیرہ غازی خان میں آپ ہر بندے کے پاس جائیں, کیونکہ جہاں پر بھی جائیں گے آپ اپنا ریٹ دیکھیں, آپ اپنے حساب سے چیزیں لیں, کیونکہ یہ آپ کا حق بنتا ہے. کیونکہ کوئی بندہ بھی جہاں پر بھی جانا چاہے نا اپنی ورکنگ پوری کرے. میں یہ نہیں کہتا آپ میرے پاس آؤ, ڈیرہ غازی خان میں آپ کسی کے پاس بھی جاؤ, کسی کے فارم پر بھی جاؤ, آپ ایک بار شاہدیو گوٹ فارم کا وزٹ لازمی کریں. انشاءاللہ سے آپ کو سستے اور اچھے جانور ملیں گے. باقی سودا بنے یا نہ بنے وہ ایک نصیب کی بات ہے. تو باقی آپ دوستوں کے لیے محنت کرتے ہیں, آپ نے پیارا سا لائک کرنا ہے اور پیارا سا کمنٹ لازمی کرنا ہے کہ آپ لوگ ہماری ویڈیو کہاں سے سپورٹ کرتے ہیں. تو میں آپ کے ایک لائک اور شیئر کا منتظر رہوں گا. انشاءاللہ سے آپ کے لیے اچھی اچھی پیاری سی ویڈیو بناتا رہوں گا. جو بھائی میری ویڈیو کو شوق سے دیکھتے ہیں تو شوق سے دیکھیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ آگے شیئر بھی کریں. تو آئیں آپ کو بائک کیمرے سے جانور دکھا تو انشاءاللہ سے آپ کو مزہ آئے گا. آپ کہیں گے کہ شاہدیو بھائی نے آج ہمارا ٹائم ضائع کر دیا ہے, لیکن دوستوں جو باتیں بتاتے ہیں آپ کو وہ صحیح بات بتاتے ہیں, سیدھی بات بتاتے ہیں. کسی کی طرح جھوٹ نہیں بولتے کہ ہمارے پاس 100 جانور ہے, 200 جانور ہے, 500 جانور ہے. نہیں, اللہ کو جان دینی ہے, جو بات کریں گے سیدھی کریں گے. تو آئیں جلدی سے جانور دکھاتے ہیں آپ کو, انشاءاللہ سے آپ کو مزہ آئے گا. ریکویسٹ یہی ہے لائک اینڈ شیئر لازمی کیجیے گا. آپ کو پہلے یہ لاڈ دکھا رہا ہوں, آگے ان کے چہرے اور کوالٹی آپ لوگ خود چیک کر لیں. بہت ہی خوبصورت اور پیاری بات ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ آج سارے کے سارے مونے صرف ایک سنگو والا ڈالا ہے میں نے. بہت ہی پیارے اور آؤٹ کلاس جانور ہے. چلا پھرا کے بھی آپ کو دکھائیں گے الحمد للہ سے, یہ آپ لوگ چیک کر لیں. خوبصورت سے خوبصورت لاڈ ہے. پہلے آگے ان کے چہرے میں نے کہا آپ کو دکھا دوں, یہ صرف ایک سنگو والا ہے. ان کی جو ایج ہے نا دوستو 7 ماہ سے لے کے 8 ماہ کے جانور ہیں اور پرائز میں بالکل ہی مناسب ہیں. جو بھائی لینا چاہے آپ رابطہ کر سکتے ہیں, انشاءاللہ سے یہ والے جانور آپ کو ملیں گے. اگر کارگو کروانا چاہیں گے تو کارگو بھی آپ کے بھائی کی پورے پاکستان میں اویلیبل ہوتی ہے. اس کے علاوہ یہ دیکھیں میرے پیارے بھائی, بہت ہی خوبصورت اور پیاری لاڈ ہے. دھوپ میں تھوڑی تھوڑی ویڈیو آئے تو معذرت چاہوں گا, کیونکہ دھوپ آ جاتی ہے بعض اوقات. ہم نے دھوپ میں ویڈیو بنائی ہے تو آج تھوڑی ویڈیو میں نے کہا جلدی بناتے ہیں, ٹائم زیادہ اوور نہ ہو جائے. کیونکہ اکثر دوست کہتے ہیں کہ شاہدیو بھائی آپ شام کے ٹائم ویڈیو بناتے ہیں وہ صحیح نہیں آتی ہے. تو ابھی میں آپ کو ایک ایک کر کے بھی دکھاؤں گا, پہلے ایک ساتھ بھی دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں میرے پیارے بھائی, اصل میں باندھ کے ٹھہرے ہوئے تھے نا, اس وجہ سے آپ کو صحیح معنی میں سمجھ نہیں آ رہے تھے. آپ اب ان کی بکروں کی کوالٹی دیکھیں اور خوبصورتی دیکھیں. ریٹ بالکل ہی مناسب ہوگا میرے پیارے بھائی. چیلنج ہے میرا, آپ کو کوئی بھی اس طرح کا ریٹ دے تو آپ کو یہ جانور فری دوں گا. بالکل ہی مناسب, ایک ایک کر کے جانور لازمی دکھاؤں گا. 15 بکرے ہیں, حالانکہ میں نے کہا ایک ساتھ ویڈیو بناتے ہیں, لیکن پھر میں نے اپنے بھائیوں سے اور جو میرے ساتھ پارٹنر ہوتے ہیں میں نے کہا باندھ کے دکھاتے ہیں, جس طرح میری عادت ہے. کیونکہ میں خود کہتا ہوں کہ جو بھی دوست جانور لے تو جانور صحیح معنی میں دیکھ بھال کے لے. کیونکہ اکثر دوست کہتے ہیں شاہدیو بھائی ہم 2 لیتے ہیں, کوئی 5 لیتے ہیں نا, تو ہمیں کیا فائدہ ہوتا ہے آپ پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتے ہیں, تو ہمیں تو ویڈیو نظر ہی نہیں آئی صحیح معنی میں. یہ دیکھیں میرے پیارے اگواٹ مزمل, بہت ہی پیاری اور خوبصورت لاڈ ہے. ابھی میں آپ کو ایک ایک کر کے جانور دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ لوگ ویڈیو زیادہ لمبی بھی نہ بنے اور آپ ویڈیو جلدی سے دیکھیں. کیونکہ آج کل دوست 5 منٹ سے زیادہ ویڈیو تو دیکھتے نہیں ہیں. منڈی میں میں نے 20-20 منٹ کی بھی ویڈیو بنائی ہے, لیکن دوست انجوائے نہیں کرتے, 3-4 منٹ کی ویڈیو دیکھتے ہیں. تو ابھی میں آپ کو پیارے سے جلدی ایک ایک کر کے جانور دکھاتا ہوں, پھر ریٹ بھی آپ کو اسی ویڈیو میں اگو ہٹا کر. یہ دیکھیں, یہ ہوتے ہیں میرے پاس جانور میرے پیارے بھائی, بالکل ہی مناسب ریٹ دوں گا. ابھی جلدی سے ایک ایک کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ میرے بھائی نمبر 1 پہ بکرا آ رہا ہے, اس کی کوالٹی اور خوبصورتی آپ دوستوں کے سامنے. بہت ہی آؤٹ کلاس اور نمبر 1 بکرا یہ آ رہا ہے, یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے. ابھی میں آپ کو 2 نمبر پہ دکھا دیتا ہوں, ریٹ بھی آپ کو بتا دوں گا. یہ 2 نمبر پہ آ رہا ہے. ایک ایک دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے, کوئی دوست لینا چاہتا ہے نا 2, کوئی 3 لینا چاہتا ہے تو ان کا بھی شوق کرائیں گے. یہ نہیں ہے کہ میں لاڈ دوں گا, میں 2 بھی دوں گا 3 بھی دوں گا, نمبر میرے 2 ہی ہیں. آپ ان نمبر پر رابطہ کریں گے تو آپ کو جتنے جانور چاہیے آپ کو مل جائیں گے. اگر آپ لوگ آنا چاہیں, آپ لوگ ہمارے فارم پر وزٹ کرنا چاہیں تو نمبر میرا وہی ہے. اگر کل آپ لوگ منڈی دیکھنا چاہیں گے تو ادھر صحیح کر مزمل, منڈی دیکھنا چاہتے ہیں آپ لوگ کل ڈیرہ غازی خان کی منڈی بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ 2 نمبر پہ آ رہا ہے, ابھی آپ کو میں 3 نمبر والا دکھاتا ہوں. اور میرے پیارے بھائی آ رہا ہے نمبر 3 پہ. اور دوستوں نے کہا ہے کہ یار شاہدیو بھائی آپ ہر بار منڈی کی ویڈیو زیادہ بناتے ہیں, تو اس کا بھی میں آپ کو سولیوشن بتاتا ہوں. یہ 3 نمبر پہ آ رہا ہے, ٹھیک ہے.
دوستوں میں کیوں نہ بناؤں منڈی کی ویڈیو، کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں میرے دوست سبسکرائبر ویورز جہاں تک بھی ہیں مجھے بیرون ملک سے دیکھتے ہیں، پاکستان سے دیکھتے ہیں، میں یہ نہیں چاہتا کہ ان کو یہ نہ لگے کہ شاہدیب بھائی کا ریٹ زیادہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی دوست ہمارا منڈی میں وزٹ کرنا چاہتا ہے، کوئی ہمارے فارم کا وزٹ کرنا چاہتا ہے، اس میں کسی کی کوئی رکاوٹ تو نہیں ہے نا، ہر بندہ اپنی مرضی کا مالک ہے۔ یہ ماشاء اللہ سے آ رہا ہے نمبر 4 پہ، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، اور دوستوں یہ آ رہا ہے نمبر 5 پہ۔ اس کے علاوہ دوستوں منڈی میں ہزار طرح کے بروکر ہوتے ہیں، مسئلے مسائل والے لوگ ہوتے ہیں، آپ لوگ خدا را ان سے بچیں، اور جب بھی آپ لوگ آئیں ہمارے پاس پچھتے گھر آپ ہمارے نمبر موجود ہوتے ہیں، آپ میرے ساتھ رابطہ کریں گے تو انشاءاللہ میں آپ کو پہلے منڈی کا وزٹ کراؤں گا، اگر منڈی میں آپ کو ریٹ سمجھ آئے تو ٹھیک ہے، نہیں تو میں اپنے فارم سے آپ کو جانور دوں گا۔ یہ میرے پیارے بھائی آ رہا ہے نمبر 4 پہ، اب آپ کو 5 پہ دکھاتا ہوں۔ یہ میرے بھائی آ رہا ہے نمبر 6 پہ، سوری دوستوں وہ پہلے 5 آ گئے تھے، یہ 6 نمبر پہ آ رہا ہے، ابھی میں آپ کو 7 نمبر والا دکھا دیتا ہوں صحیح معنی میں۔ اور یہ میرے پیارے بھائی آ رہا ہے نمبر 7 پہ، اس کی بھی کوالٹی اور خوبصورتی آپ لوگ چیک کر لیں، 7 پہ آ رہا ہے، آپ کو 8 پہ دکھاتا ہوں۔ یہ آ رہا ہے ماشاءاللہ سے دوستوں نمبر 8 پہ۔ یہ چیزیں ہوتی ہیں، اگر ان کی خوراک کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں تو ابھی تھوڑے سے یہ لاسٹ 20 دن ہیں سردی کے، تو آپ لوگ ان کو ابھی سوکھا ڈالیں، اگر سبزے میں سرہیں ہے، ککر ہے، بیڑ ہے نا، آپ لوگ ان کو وہ ڈال سکتے ہیں۔ یہ میرے پیارے بھائی آ رہا ہے نمبر 9 پہ، اس کی بھی کوالٹی اور خوبصورتی آپ لوگ چیک کر لیں، بہت ہی اچھے اور زبردست جانور ہے۔ یہ میرے بھائی آ رہا ہے ٹائیگر بکرا نمبر 10 پہ، اس کی بھی کوالٹی اور خوبصورتی چیک کر لیں، زبردست چیز ہے یہ، 10 پہ آ رہا ہے، آپ کو 11 پہ دکھا دیتا ہوں۔ اور یہ میرے پیارے بھائی آ رہا ہے نمبر 11 پہ، اس کی بھی کوالٹی دیکھیں، ایک ہی ہے سنگو میں ماشاء اللہ سے سب سے اچھا اور پیارا بکرا ہے، 11 پہ آ رہا ہے، آپ کو 12 نمبر والا دکھا دیتا ہوں۔ اور یہ میرے پیارے بھائی آ رہا ہے نمبر 12 پہ، یہ 12 بکرے آ رہے ہیں، ابھی آپ ان کو صحیح معنی میں دیکھیں اور انجوائے کریں ویڈیو کو، پیارا سا لائک کرنا ہے، فیس بک پہ بھی فالو کرنا ہے آپ نے اپنے بھائی کو، انشاءاللہ سے آپ کا بھائی آپ کے لیے مزید اچھی اچھی ویڈیو لے کر آئے گا۔ اور یہ میرے بھائی آ رہا ہے نمبر 13 پہ، یہ آپ لوگ چیک کر لیں، یہ 13 نمبر پہ آ رہا ہے، ابھی آپ کو میں 14 نمبر والا دکھا دوں۔ یہ 14 بکرے آ چکے ہیں، سوری 13 بکرے ماشاء اللہ سے آ چکے ہیں دوستی گھٹا گئے، یہ 13 بکروں کی لاٹ ابھی آپ نے دیکھ لی ہے، 14 اور 15 والا دکھا کے پھر آپ کو صحیح معنی میں ایک ساتھ دوبارہ بکرے دکھاؤں گا۔ یہ ہوتا ہے دوستوں میرا اصول ہے ویڈیو بنانے کا، جو بھی دوست بنائیں، کیونکہ ہم لوگ اس لیے اچھی ویڈیو بناتے ہیں کہ کر کے جانور دکھاتے ہیں، پھر آگے والا میرا کسٹمر کہتا ہے کہ بھائی ہم بھی لوگوں کہہ سکتے ہیں کہ یار واقعی آپ بھی ایک ایک جانور کی ویڈیو لازمی بنائیں، کیونکہ ایک ایک میں جانور سمجھ آتی ہے، آنکھیں، اس کے کان، ٹانگیں وغیرہ سارا کچھ۔ یہ میرے بھائی آ رہا ہے نمبر 14 پہ، ابھی آپ کو 15 نمبر والا بکرا دکھا کے پھر پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ یہ آ رہا ہے جی ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت اور اوٹ کلاس چیز ہے، اس کی کوالٹی دیکھیں اور اس کی جسامت دیکھیں، یہ آ رہا ہے نمبر 15 پہ، اس کا جو لاٹ کا ریٹ ہے نا آپ کو ملے گا دوستو فائنل اینڈ فکس پرائز ملے گی 25,500 کے حساب سے، فائنل اینڈ فکس پرائز ہوگی، اس میں کمی پیشی نہیں ہوگی، میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے میرے بھائی، ابھی میں آپ کو ایک ساتھ پوری لاٹ دکھاتا ہوں۔ تو میرے دوستو آج کی ویڈیو آپ کے لیے اسپیشل ہے، تو امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، آپ نے ایک پیارا سا لائک اور کمنٹ کرنا ہے، کیونکہ میں آپ کے اس لائک اور شیئر کا منتظر رہتا ہوں، کیونکہ آپ لوگ جتنا مجھے سپورٹ کریں گے اتنا ہی میں آپ بھائیوں کے لیے اچھی اچھی مجھے میرا گھاٹ میں ذرا اچھی اچھی اور نیو ویڈیو لے کر آؤں گا، کیونکہ جتنا دوست سپورٹ کرتے ہیں میں اتنا ہی زیادہ اپنے دوستوں کے لیے محنت کرتا ہوں، کیونکہ محنت آپ دوستوں کے لیے کرتے ہیں ہم لوگ۔ اگر آنا چاہیں تو لوکیشن میری ڈیرہ غازی خان ہے، کارگو کروانا چاہیں گے تو کارگو پورے پاکستان میں اویلیبل ہے، ریٹ جو ہے آپ کہیں پر بھی چیک کر لیں، آپ کو ایسا ریٹ کوئی بھی نہیں دے گا، 25,500 کے حساب سے فائنل اینڈ فکس پرائز ہوگی، جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا ان شاء اللہ یہ والے بکرے آپ کو مل جائیں گے۔ تو آج کی میں ویڈیو کا گھاؤ تک کر رہا ہے، ویڈیو کا اینڈ یہی کرتا ہوں جی، تھینک یو دوستوں، اللہ حافظ۔